बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी मालूमात आमा की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 5 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है खेल और कवानीन। आज मैं आपको इसका सबक नंबर 4 मुकम्मल करवाऊंगी। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम पिछले सबक की दोहराई से आगाज करते हैं कि हमने पिछले सबक में क्या पढ़ा था। पिछले सबक में हमने क्या चीज़ पढ़ी थी? हमने वर्जिश के फायदे पढ़े थे। तो आप मुझे जल्दी से बताएं कि आप घर या स्कूल में वर्जिश करते हैं? शाबाश। इसके अलावा हमें वर्जिश क्यों करनी चाहिए? हमने क्या कुछ सीखा था? क्योंकि ये हमें सेहतमंद और तवाना रखती है, हमें तरोताज़ा रखती है। इसके अलावा ये हमारी ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हम इससे बहुत सी चीज़ें भी सीखते हैं। इसके अलावा हमें अपने आप को सेहतमंद कैसे रख सकते हैं? हम अपने आप को वर्जिश या खेल खेल कर सेहतमंद रख सकते हैं। वर्जिश करने के बाद आप कैसा महसूस करते हैं? हम बहुत ही तरोताज़ा और तवाना महसूस करते हैं। तो प्यारे बच्चों, अब हम एक सरगर्मी से आज के सबक का आगाज करेंगे। तो जब हम कोई खेल खेलते हैं तो हम क्या इससे सीखते हैं? एक तो हमें खेल खेलने के लिए कुछ असूलों की ज़रूरत होती है। इसके अलावा हम इससे सीखते क्या हैं? हम इससे ताउन करना जो है वो सीखते हैं। तो प्यारे बच्चों, खेल के साथ साथ जब आप अपनी कमरा जमात में होते हैं तो वहां पर भी कुछ असूल होते हैं, जैसा कि आप हाथ उठाते हैं, आपने अपनी टीचर को गौर से सुनना होता है। इसके अलावा आप अपनी क्लास में अपने दोस्तों से दोस्ती करके रखते हैं और आप सफाई करने में भी अपनी क्लास में मदद करते हैं। तो प्यारे बच्चों, कवानीन मददगार क्यों होते हैं? ये इसलिए मददगार होते हैं ताकि कहीं का भी जो माहौल है वो बेहतर रहे और वहां पर भगदड़ ना मचे, वहां पर कोई जो है वो गलत तरीके से ना खेले, आपस में आपकी दोस्ती रहे। तो इस वजह से हर चीज के कुछ ना कुछ कवानीन होते हैं। कवानीन हमारी मदद कैसे करते हैं? ये हमारी मदद ऐसे करते हैं कि हम इससे बहुत कुछ सीखते हैं। हम मिलजुल कर रहना सीखते हैं, हम दूसरों की इज्जत करना सीखते हैं और ये माहौल को भी बेहतर बनाते हैं। तो अब हम एक गेम खेलेंगे जिसका नाम है बूझो तो जानो। और ये किस तरीके से होगा? इसको पिक्शनरी भी कहा जाता है। आपने करना क्या है कि टीचर जो है इसके कुछ असूल हैं जो तमाम बच्चे फॉलो करेंगे, तभी जो है हम इस खेल को अच्छे तरीके से खेल पाएंगे। तो इसके असूल क्या है? इसके कुछ कवायद हैं कि तलबा जो है वो हाथ उठाएंगे, हमेशा मुंह से कोई नहीं बोलेगा मैं बताऊं मैं बताऊं। तो तमाम बच्चे क्या करेंगे? हाथ उठाएंगे। शाबाश। इसके बाद असातिज़ा जो है या टीचर जो है आपकी क्लास में, वो आपके किसी एक बच्चे को बुलाएंगे और उसके कान में कोई एक लफ्ज बोलेंगे, जैसे कि डॉक्टर। ठीक है, आपको आवाज नहीं आएगी। फिर वो बच्चा जो है वो क्या करेगा? वो तस्वीर बनाएगा उस लफ्ज की बोर्ड पर और फिर तमाम बच्चों को बूझना होगा कि इसने ये क्या बनाया है। इस तरीके से आप वो लफ्ज बूझेंगे। इसको पिक्शनरी या बूझो तो जाने कहते हैं। बूझने के लिए आपके पास सिर्फ 30 सेकंड होंगे। ठीक है, 30 सेकंड रिकॉर्ड किए जाएंगे टीचर की तरफ से और उसके बाद अगर आपने 30 सेकंड में जवाब दे दिया तो वो टीम जीत जाएगी। टीचर 2 टीम्स बना ले। टीम ए को बुलाएं, से एक बच्चे को बुलाएं, उसके कान में सरगोशी करें लफ्ज। टीम बी जो है उसने गेस करना होगा। फिर टीम बी से एक बच्चे को बुलाएं, उसके कान में सरगोशी करें, तो टीम ए को गेस करना होगा। जल्दी से वीडियो को पॉज करें और इस गेम को खेलें। तमाम बच्चों ने खेला? आपने इन तमाम कायदों की पाबंदी की? शाबाश, तभी आपने एंजॉय भी किया। तो प्यारे बच्चों, चले आए अब हम आगे पढ़ते हैं। आज के सबक में आप इस काबिल हो जाएंगे कि खेल के चंद असूल बयान कर सकेंगे। तो आज खेल के जो कुछ असूल हैं हम उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि हर खेल को खेलने के लिए कुछ ना कुछ असूल होते हैं। जैसे कि अभी हमने पिक्शनरी की गेम खेली थी, बूझो तो जाने की, उसमें भी हमने कुछ असूल, कुछ कायदे बनाए थे ताकि आप उस गेम को ज्यादा जो है वो एंजॉय कर सके। तो प्यारे बच्चों, इस्लामी नुक्ता नजर देख लेते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, ए ईमान वालो, हुक्म मानो अल्लाह का और हुक्म मानो रसूल का और इनका जो तुम में हुकूमत वाले हैं। फिर अगर तुम में किसी बात का झगड़ा उठे तो इसे अल्लाह और रसूल के हुजूर रुजू करो। अगर अल्लाह और क़यामत पर ईमान रखते हो, ये बेहतर है और इसका अंजाम सबसे अच्छा है। तो प्यारे बच्चों, हमें हर चीज़ में अल्लाह ताला और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना मानना चाहिए। हमें देखना चाहिए कि उन्होंने हमें क्या रास्ता दिखाया है
اور اسی طرح آپ جب کھیل رہے ہوتے ہیں، کلاس روم میں ہوتے ہیں، تو آپ کو ہمیشہ امن پسند طریقے سے رہنا چاہیے، اور آپ کو اگر وہاں پر کچھ رولز ہیں تو ان کو فالو کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ ہمیں ہر جگہ امن جو ہے اس کو قائم رکھنا چاہیے، اور جو ہمارے ٹیچرز نے یا لوگوں نے ہمارے لیے رولز بنائے ہیں ہم نے ان کو بھی فالو کرنا ہے۔ تو قبل از پڑھائی میں آپ سے ہمیشہ سوالات کرتی ہوں، اسکول میں کمرہ جماعت کے کیا اصول ہیں؟ تو آپ کے اسکول میں بھی تو کوئی نہ کوئی اصول ہوتے ہیں نا، کچھ قاعدے ہوتے ہیں جن کے اوپر آپ عمل کرتے ہیں، تو آپ کی کلاس کے کیا رولز ہیں جلدی سے مجھے بتائیں۔ ہاتھ اٹھا کے بات کرنی ہے، کمرہ جماعت کو صاف رکھنا ہے، ٹیچر کی بات غور سے سننی ہے، دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ آرام سے بات کرنی ہے، شاؤٹ نہیں کرنا۔ تو یہ کچھ کمرہ جماعت کے اصول ہیں۔ اگر کمرہ جماعت کے قوانین پر عمل نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ ایک تو کلاس میں شور بہت زیادہ ہوگا، کوئی بھی ٹیچر کی بات نہیں سنے گا، پڑھائی کا ماحول نہیں بنے گا، تو اس طریقے سے آپ کی کمرہ جماعت جو ہے وہ بالکل ایک زو کی طرح ہو جائے گی اور بالکل بھی کمرہ جماعت نہیں لگے گی۔ کھیل کے میدان کے کیا اصول ہیں؟ اسی طرح جب آپ کھیلنے جاتے ہیں تو وہاں بھی کچھ نہ کچھ اصول ہوتے ہیں، تو کچھ اصولوں کے نام بتائیں مجھے، کچھ فالو کرتے ہیں آپ لوگ؟ دھکا نہیں دینا، اپنی باری کا انتظار کرنا ہے، کسی کو برا بھلا نہیں کہنا، یہ کچھ کھیلنے کے اصول ہوتے ہیں۔ اگر آپ ان قوانین پر عمل نہیں کرتے تو کیا ہوتا ہے؟ جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، ایسا ہی ہے نا؟ اور جب جھگڑا ہوتا ہے تو کوئی بھی نہیں کھیل سکتا۔ تو اسی وجہ سے رولز بنائے جاتے ہیں، قوانین بنائے جاتے ہیں تاکہ آپ ان پر عمل کر سکیں۔ اور آج ہم نے اسی بارے میں پڑھنا ہے۔ جلدی سے اپنی کتاب میں پیج نمبر 38 کھولیں۔ امید ہے تمام بچوں نے صفحہ کھول لیا ہے۔ چلیں آئے اب اس کی پڑھائی شروع کرتے ہیں۔ آج بچوں نے کھیل کے قواعد یعنی کہ رولز آف گیمز کے بارے میں پڑھنا ہے۔ پیارے بچوں، کوئی بھی کام کرنے کے لیے کچھ حدیں مقرر ہوتی ہیں جن کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر کام کرنا ہوتا ہے۔ ان حدود کو اس کام کے قواعد کہتے ہیں۔ کھیل کے بھی کچھ قواعد ہوتے ہیں، جیسے کہ دوسروں کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آئیں۔ اگر آپ نہیں پیش آئیں گے تو پھر یہ والا معاملہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ اپنی باری کا انتظار کریں۔ تمام بچوں کو اپنی باری کا انتظار کرنا چاہیے تاکہ ہر بچے کو باری اپنی مل جائے۔ ایک دوسرے کا خیال رکھیں، آپ کو ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچے۔ کھیل ہمیشہ ایمانداری سے کھیلیں۔ جب آپ ایمانداری سے کھیلیں گے تبھی آپ انجوائے کریں گے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں بتایا ہے کہ ہمیں ایمانداری سے تمام کام کرنے چاہیے۔ اپنے کپتان کی بات سنیں۔ اگر آپ کوئی ایسی گیم کھیل رہے ہیں جس میں آپ کا کوئی ٹیم کیپٹن ہے تو آپ کو ہمیشہ اپنے کیپٹن کی بات ماننی چاہیے، تبھی کیا ہوگا کہ آپ کی ٹیم یا آپ کی ٹولی جو ہے وہ جیت سکے گی۔ تو آپ دیکھیں کہ آج ہم نے کچھ قاعدے جو ہیں ان کے بارے میں پڑھا، جو کہ کسی بھی کھیل کی بنیادی قاعدے ہیں، بنیادی رولز ہیں، اور جب آپ ان کو فالو کرتے ہیں تبھی آپ کھیل کو زیادہ انجوائے کر سکتے ہیں۔ آج آپ نے اپنی کلاس میں پیج نمبر 41 پہ جو سوالات دیے گئے ہیں ان کو اپنی کاپی میں مکمل کرنا ہے۔ آپ سوال نمبر 2 اور سوال نمبر 3 اپنی کاپی میں مکمل کریں گے۔ ہم کیسے صحت مند اور چست رہ سکتے ہیں؟ ہم ورزش کر کے صحت مند اور چست رہ سکتے ہیں۔ کیا ہمیں کھیل ایمانداری سے کھیلنا چاہیے؟ جی ہاں، ہمیں ہر کھیل ایمانداری سے کھیلنا چاہیے۔ ویڈیو کو پاز کریں اور جلدی سے یہ سوالات مکمل کریں۔ امید ہے تمام بچوں نے کاپی میں یہ کوشچنز مکمل کر لیے ہیں۔ اب سننے اور بولنے کے سوالات ہیں جن کا آپ مجھے زبانی جواب دیں گے۔ جلدی سے مجھے بتائیں کہ کیا آپ کھیل کھیلتے ہوئے قاعدے پر عمل کرتے ہیں؟ شاباش۔ اس کے علاوہ آپ کون سے قوانین پر عمل کرتے ہیں؟ نام بتائیں جلدی سے ان کے۔ ویری گڈ۔ اور کھیل کھیلنے کے کوئی سے 2 اصول بتائیں۔ اپنی باری کا انتظار کریں، ایمانداری سے کھیلیں، ہے نا؟ شاباش۔ تو پیارے بچوں، آج آپ نے گھر کا کام نمبر 3 مکمل کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنی والدین کی مدد سے کوئی سے 2 کھیلوں کے قوانین لکھنے ہیں جو کہ آپ نے کتاب میں نہیں پڑھے۔ تو آپ نے اپنی والدین کی مدد سے کوئی سے 2 کھیلوں کے قوانین جو ہے وہ لکھنے ہیں جو کہ آپ نے ابھی نہیں پڑھے آج، اس کے علاوہ کوئی دوسرے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ آپ نے سرگرمی بھی مکمل کرنی ہے۔ اپنے پسندیدہ کھیلوں کی تصاویر اکٹھی کریں، ان کو ایک چارٹ پر چسپاں کریں، اور ان کھیل کے کوئی سے 3 اصول جو ہے وہ آپ نے لکھنے ہیں، اور کمرہ جماعت میں آپ نے نیکسٹ ڈے یہ چارٹ جو ہے اپنی ٹیچر کو دکھانا ہے تاکہ وہ اس کو کلاس میں لگا سکیں۔ یہ آپ کا ہوم ورک ہے۔ اور پیارے بچوں، آج ہم نے مختلف کھیلوں کے قوانین کے بارے میں بات کی کہ ہمیں کھیلتے ہوئے قواعد پر عمل کرنا چاہیے۔ ہم قوانین پر عمل کرتے ہوئے کھیل سے زیادہ لطف اندوز جو ہے وہ ہو سکتے ہیں۔ امید ہے آپ نے آج کے سبق کو انجوائے کیا ہوگا۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔